वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहजादा फैसल बिन फरहान और वफ़द के एजाज़ में इशाइया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, दौरा दो तरफ़ा ताल्लुकात की मजबूती में अहम किरदार अदा करेगा। पाकिस्तान सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की आमद का मुंतज़िर है। मुसल्लह अफवाज को कौम की हिमायत हासिल है। दहशत गर्दों को किसी भी जगह से फाल न होने दें। अफवाज दहशत गर्दी का खतरा खत्म करने के लिए पुरअज़्म है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस से खिताब। शुरका का कहना था, सिक्योरिटी फोर्सेस पर बेबुनियाद इल्जाम वतीरा बन चुका। बेबुनियाद इल्जामात अवाम और फौज में दरार डालने की कोशिश है। और साबिक निगरान वज़ीर आला मकबूल बाक़िर गवर्नर सिंध के लिए मजबूत उम्मीदवार। ARY न्यूज का तस्दीक के लिए जस्टिस रिटायर मकबूल बाक़िर से राब्ता। कहते हैं, लोग मुबारकबाद दे रहे हैं मगर मुझे बाज़ाब्ता तौर पर आगाह नहीं किया गया। फैजाबाद धरना कमीशन ने साबिक DG ISI फैज हमीद को क्लीन चिट दे दी। वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने फैज हमीद को मामला हल करने का टास्क दिया। उस वक्त के DG ISI और आर्मी चीफ ने फैज हमीद को मुआहदे की इजाजत दी। रिपोर्ट में कहा गया है, शहबाज शरीफ की पंजाब हुकूमत ने TLP मार्च को लाहौर में रोकने के बजाय इस्लामाबाद जाने की इजाजत दी। हुकूमत पंजाब की गफलत और कमजोरी के बायस खून खराबा हुआ। सोशल मीडिया प्रोपेगेंडे के खिलाफ हुकूमत ने एक्शन लेने में कोताही बरती। रिपोर्ट में कहा गया, कमीशन को रिकॉर्ड के हुसूल में मुश्किलात रहीं। वजारत दाखिला के बाबू टाल मटोल करते रहे। वजारत इत्तलात और IB के फराहम करदा रिकॉर्ड से मालूमात मिली। फैजाबाद धरना कमीशन रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में ताहाल जमा न हो सकी। जराये के मुताबिक इंक्वायरी कमीशन ने ईद से कबल रिपोर्ट अटॉर्नी जनरल ऑफिस को भेजी थी। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने फैजाबाद धरना इंक्वायरी कमीशन रिपोर्ट को मजाक करार दे दिया। कहते हैं, ये रिपोर्ट मजाक है। हुकूमत को चाहिए वो इस रिपोर्ट को मुस्तरद करे। कमर जावेद बाजवा और फैज के बयानात के बगैर ये रिपोर्ट नामुकम्मल है। मियां जावेद लतीफ ने कहा, यह हकीकत है, फैजाबाद धरना साजिश के तहत हुआ था। फैज हमीद तो ये कहकर बरी हो गए कि जो किया आर्मी चीफ के हुक्म पर किया। यही बात अगर मैं करता तो सबने कहना था मैंने इकबाल जुर्म कर लिया। साबिक विफाकी वजीर फवाद चौधरी कहते हैं, इंक्वायरी रिपोर्ट में तायुन हो गया, जिम्मेदार शहबाज शरीफ थे। रिपोर्ट में उस वक्त की पंजाब हुकूमत पर जिम्मेदारी डाली गई। नवाज शरीफ जैसे मेमोगेट में जरदारी साहब के खिलाफ काला कोट पहनकर अदालत गए थे, उसी रिवायत को दोहराएं। सुप्रीम कोर्ट भी वजीर आजम को तलब करके जिम्मेदारों का तायुन करे। फौज को अवामी मामलात में मुलव्वस नहीं होना चाहिए, आम हुकूमत की जिम्मेदारी है। पॉलिसी साजों को फैजाबाद धरने से सबक सीखना होगा, दीगर इदारे मुदाखलत न करें। फैजाबाद धरना इंक्वायरी कमीशन की सिफारिश। नेशनल एक्शन प्लान के तमाम निकात पर अमल दरामद यकीनी बनाने पर जोर। अकीदे की बुनियाद पर तशद्दुद के खात्मे के लिए अमन को मकसद बनाना होगा। रियासत, आइन, इंसानी हुकूक, जमहूरियत और कानून की हुक्मरानी पर समझौता न करे। सिविलियन मामले में फौज या एजेंसी की मुदाखलत से इदारे की साख शदीद मुतासर होती है। अवामी मामलात की हैंडलिंग IB और सिविल एडमिनिस्ट्रेशन की जिम्मेदारी है। इस्लामाबाद तैनाती से कबल पुलिस अफसरान को दुश्वार इलाकों में तैनात करने की सिफारिश। मुसल्लह अफवाज और कानून नाफिज करने वाले इदारों को कौम की हिमायत हासिल है। दहशत गर्दों को किसी भी जगह से फाल न होने दें। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस से खिताब। फोरम का मुसल्लह अफवाज की हौसला शिकनी के लिए बदनीयती पर मबनी प्रोपेगेंडा मुहिम पर तशवीश का इजहार। शुरका ने कहा, कानून नाफिज करने वाले इदारों और सिक्योरिटी फोर्सेस पर बेबुनियाद इल्जामात वतीरा बन चुका है। बेबुनियाद इल्जामात का मकसद अवाम और मुसल्लह अफवाज में दरार डालने की कोशिश है। ऐसी कोशिशों को कामयाब नहीं होने देंगे। कानून के मुताबिक सख्त कार्रवाई यकीनी बनाएंगे। शुरका को ब्रीफिंग में बताया गया, अफगानिस्तान से सरगर्म दहशतगर्द पाकिस्तान और CPAC के खिलाफ प्रॉक्सी के तौर पर काम कर रहे हैं। कॉन्फ्रेंस की फलस्तीनियों की नस्ल कुशी की मजम्मत। मशरिक़ वस्ता में बढ़ती कशीदगी पर तशवीश का इजहार। मकबूजा कश्मीर में भारतीय जहारियत की मजम्मत। फोरम का पायदार समाजी और इक्तिसादी तरक्की के लिए हुकूमत को ताउन फराहम करने का आज़म।
स्मगलिंग, जखीरा अंदोजी, बिजली चोरी और गैर कानूनी तारिकीन की वापसी के लिए ताउन जारी रखा जाएगा। We stressed the commitment of the Kingdom of Saudi Arabia to further exploring avenues to deepen and strengthen that relationship, and we heard a similar commitment from our colleagues on the Pakistani side, a very, very strong business-focused approach on addressing the challenges, addressing the opportunities, highlighting the work that we can do together. सऊदी अरब का पाकिस्तान में सरमायाकारी बढ़ाने का अज़म, मईशत और ताल्लुकात की बेहतरी के लिए मिलकर काम करने का वादा। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने कहा, पाकिस्तान की मौशी तरक्की के लिए भरपूर किरदार अदा करेंगे। पाकिस्तान का दौरा बहुत कामयाब रहा। बाहमी इक़्तिसादी खुशहाली और इलाक़ाई सालमियत के लिए मिलकर काम करते रहेंगे। मुलाकातों में बाहमी ताल्लुकात की तस्वीराती गहराई पर बात की। पाकिस्तान ने बिजनेस सरमायाकारी से मुतालिक मुतासिरकुन इक़दाम किए हैं। इन इक़दामात से दोनों ममालिक के दरमियान सरमायाकारी को फ़रोग़ मिलेगा। वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार ने कहा, सऊदी अरब की जानिब से बड़ी सरमायाकारी का खैर मक़दम करते हैं। माज़ी में इस तरह सऊदी अरब की इंतहाई आला सतह वफ़द ने पाकिस्तान का दौरा नहीं किया। पाकिस्तान सऊदी सरमायाकारों को हर मुमकिन सहूलत फराहम करेगा। Clear to transform Pakistan into a hub of economic activity and innovation, creating an attractive environment for global investors, particularly our Saudi brothers. SIFC की एपिक्स कमेटी का इजलास, सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान की वफ़द के हमरा शिरकत। वज़ीर आज़म ने मेहमानों का इस्तकबाल किया। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर भी इजलास में शरीक। सऊदी वफ़द को सरमायाकारी के फ़रोग़ के इक़दामात पर ब्रीफिंग। वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार ने कहा, पाकिस्तान में ज़राअत, मादनियात, तवानाई के शोबों में सरमायाकारी के मौक़े मौजूद हैं। SIFC से तिजारती ताउन बढ़ाने में मदद मिलेगी। दोनों मुल्कों के ताउन से बेहतरीन नताइज की उम्मीद है। सऊदी वफ़द को PIA एयरपोर्ट्स की निजकारी में ज्वाइंट वेंचर की पेशकश। वफ़द को इस्लामाबाद के 2 5 स्टार होटलों की निजकारी में ज्वाइंट वेंचर की भी पेशकश। सऊदी वफ़द ने खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल का क़याम खुश आइंद करार दिया। सऊदी वज़ीर ख़ारजा की सदर आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकातें। सदर आसिफ अली ज़रदारी ने कहा, पाक सऊदी ताल्लुकात को इक़्तिसादी शराकतदारी में बदलना चाहते हैं। इस्लामी दुनिया की खुशहाली सऊदी अरब की तरक्की से वाबस्ता है। पाकिस्तान सऊदी अरब के साथ खड़ा रहेगा। सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने कहा, पाकिस्तान के साथ मजबूत शराकतदारी कायम करने के लिए पुरअज़्म है। वज़ीर आज़म ने सऊदी वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात में कहा, सऊदी अरब ने मुश्किल वक्त में हमेशा पाकिस्तान का साथ दिया। सऊदी वफ़द का दौरा स्ट्रेटेजिक और तिजारती शराकतदारी के नए दौर का आगाज है। वज़ीर आज़म ने सरमायाकारी बढ़ाने पर सऊदी क़यादत का शुक्रिया अदा किया। सऊदी वली अहद को दौराए पाकिस्तान की दावत दी। मुलाकात में फ़लस्तीन के मकबूजा इलाकों की बिगड़ती हुई सूरत हाल पर भी गुफ्तगू। Unfortunately, that happened after 6 Western aid workers were killed by Israel. But it didn't happen after 33,000 Palestinians were killed. So this shows you the continuing double standard that we have to deal with and we have to live with. 33,000 फ़लस्तीनियों के कत्ल पर मगरिब खामोश तमाशाई बना रहा। जब 6 फूड वर्कर्स इसराइली हमले में मारे गए तो शोर मच गया। सऊदी वज़ीर ख़ारजा मगरिब के दोहरे मयार पर बरहम। इसहाक डार के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस में फैसल बिन फरहान ने कहा, गजा में कहत की सूरत हाल है। अब किल्लत खुराक से शहादतें हो रही हैं। इसराइल को रोकने की संजीदा कोशिश नहीं की गई। इसहाक डार ने कहा, पाकिस्तान को गजा की सूरत हाल पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। गजा में इंसानियत सोच जराइम हो रहे हैं। फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी अब खत्म होनी चाहिए। पाकिस्तान का मौक़िफ़ वाज़ेह है, फ़लस्तीन का दारुल हुकूमत अल-कुद्स होना चाहिए।
سعودی ڈیلیگیشن پاکستان آیا ہے، ہم لوگ ان کو اہلاً و سہلاً کہتے ہیں. پیسے کی ریل پہ لوگی، کاروبار چلے گا. ہم لوگ حیثیت پارٹی اس کو ویلکم کرتے ہیں. فیض آباد انکوائری رپورٹ پبلک ہونی چاہیے، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہونا چاہیے. جو لوگ اس میں قصوروار ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے. پاکستان میں سرمایہ کاری کرنے والوں کو خوشامدید کہیں گے. فیض آباد دھرنے کی انکوائری رپورٹ پبلک ہونی چاہیے. قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کہتے ہیں ضمنی الیکشن میں ہمارے امیدوار سنی اتحاد کونسل کے ٹکٹ پر الیکشن لڑ رہے ہیں. پنجاب حکومت نے پری پول ریگنگ کا بازار گرم کر رکھا ہے. احمد چٹھا اور فیاض چٹھا کے گھر پر پولیس وین لگائی گئی. کارنر میٹنگ کے لیے آنے والے لوگوں کو زد و کوب کیا گیا. چیف الیکشن کمشنر سے کہا گیا پی ٹی آئی کو ہروائیں تو آپ کو کینیڈا میں سفیر تعینات کرائیں گے. بیرسٹر گوہر نے کہا بانی پی ٹی آئی سے ملاقات شیشے لگا کر کرائی گئی جو قوانین کی خلاف ورزی ہے. اس معاملے پر پٹیشن فائل کریں گے. روزانہ کی بنیاد پر سماعت ہو تو بانی پی ٹی آئی اپریل میں رہا ہو جائیں گے. شیر افضل مروت کا کہنا ہے جیل حکام نے بلب لگا کر ہماری ویڈیو اور آڈیو ریکارڈنگ کی. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور نواز شریف روٹیوں کی قیمت کا جائزہ لینے تندوروں پر پہنچ گئے. نواز شریف وزیر اعلیٰ مریم نواز کے ساتھ اڈا پلاٹ پر نان بھائیوں سے ملے، شہریوں سے بھی بات کی. نواز شریف نے کہا روٹی کی قیمت کا خود جائزہ لیتا رہوں گا. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے شہریوں سے کہا کہ پنجاب حکومت نے قیمتیں کم کر دی، روٹی کی قیمت 16 روپے سے زیادہ ادا نہ کرے. زائد قیمت پر روٹی بیچنے والوں کے خلاف ایکشن، گرفتاریاں اور جرمانے. صدر نان بھائی ایسوسی ایشن شفیق قریشی کو اڈیالہ جیل بھیج دیا گیا. انہیں سستی روٹی نہ بیچنے کا ویڈیو پیغام جاری کرنے کے بعد 14 اپریل کو گرفتار کیا گیا تھا. امریکہ چین سے گہری دوستی اور تجارتی تعلقات ہیں. آئی ایم ایف سے 3 سال کے قرض پروگرام کی بات کر رہے ہیں. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا غیر ملکی ایجنسی کو انٹرویو. کہا خراب کارکردگی والے اداروں کی نجکاری درمیانی مرحلے میں ہے. پی آئی اے کی نجکاری ہوگی. پی آئی اے کی نجکاری اچھی رہی تو دوسری کمپنیاں بھی جلد ہی نجکاری کی طرف جائیں گی. آئی ایم ایف کی پاکستان کی قومی مجموعی پیداوار بہتر ہونے کی پیشگوئی. پاکستان میں مہنگائی اور بے روزگاری میں بھی کمی کا امکان. آئی ایم ایف نے ورلڈ اکنامک آؤٹ لک رپورٹ جاری کر دی. پاکستان کی رواں سال معاشی شرح نمو 2%، اگلے سال 3.5% تک رہے گی. رواں سال مہنگائی 25% کے قریب رہے گی. اگلے مالی سال مہنگائی میں 12% کی نمایاں کمی متوقع. رواں سال بے روزگاری 8، اگلے سال 7.5% تک ہونے کی پیشگوئی. ایک ماہ میں پیٹرول دوسری بار مہنگا ہونے پر شہری برہم. کہا ہر 15 دن بعد پیٹرول مہنگا ہو رہا ہے. آمدنی ہے نہیں، اپنا حال کس کو سنائیں. پیٹرول کی قیمت میں 4 روپے 53 پیسے اضافہ. 1 لیٹر 293 روپے 94 پیسے کا ہو گیا. ڈیزل 8 روپے 14 پیسے مہنگا 290 روپے 38 پیسے کا فی لیٹر ہو گیا. سونے کی قیمت ملک کی تاریخ کی بلند ترین سطح پر. 2400 روپے اضافے کے بعد 1 تولہ سونا 2,49,700 روپے کا ہو گیا. اپنے دونوں کلائنٹس کو، عمران خان صاحب کو بھی اور شاہ محمود قریشی صاحب کو بھی، اس مقدمے سے سائفر سے میں اپنی نظروں میں کلیئر کر چکا ہوں. ہماری طرف سے کنکلوڈ ہے، اب بقایا فیصلہ آنا بقایا. سائفر کیس میں بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کی سزا کے خلاف اپیلوں پر سماعت. بیرسٹر سلمان صفدر کے دلائل مکمل. کہا اعظم خان کا بیان قابل اعتبار نہیں، وہ خود ایک ملزم تھا، اس کا بیان کمزور شہادت ہے. گواہ بننا تھا تو بعد آپ گواہ بن کر آتے. عدالت نے استفسار کیا، ایک سول سرونٹ اچانک غائب ہوتا ہے اور پھر اچانک واپس آ جاتا ہے، کیا اس بات کا مقدمے پر اثر پڑے گا؟ سائفر تو اہم مقدمہ ہے. عام مقدمے میں بھی کوئی مرکزی گواہ غائب ہو جائے تو واپس آ کر اس کے بیان کی کیا حیثیت ہوگی؟ فلڈ گیٹ کھول دیں تو کوئی بھی مرکزی گواہ ایسے ہی غائب کیا جا سکتا ہے. فارم 47 والا وزیر اعظم ملک لیڈ کر رہا ہے. صوبے اور عوام کے لیے اسی سے معاملات کرنے ہیں. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کہتے ہیں میری ملاقات پر بانی پی ٹی آئی ناراض نہیں. انہوں نے خود بارہا کہا ہے میں بات چیت کے لیے تیار ہوں. بانی پی ٹی آئی جلد باہر اور ملک کے وزیر اعظم ہوں گے.
لاہور ہائی کورٹ نے پی پی 133 ننکانہ صاحب سے نون لیگ کے امیدوار کی کامیابی کا نوٹیفکیشن معطل کر دیا. الیکشن کمیشن سمیت دیگر فریقین کو نوٹس جاری. این اے 81 گجرانوالہ سے لیگی ایم این اے اظہر قیوم کی کامیابی کا نوٹیفکیشن کالعدم قرار. یاسمین راشد نے این اے 130 سے نواز شریف کی کامیابی کا نوٹیفکیشن چیلنج کر دیا. لطیف کھوسا کہتے ہیں انتخابی عمل سے کھلواڑ کرنے والے کو سزائے موت دی جائے. پورے پاکستان کا لا اینڈ آرڈر کا ایشو ہے، صرف سندھ کا نہیں ہے. پولیس اور رینجر کچے میں کاروائیاں کر رہی ہیں اور کاروائیوں سے فائدہ حاصل ہو رہا. 13 مغویوں کو بازیاب کرایا گیا. 6 افراد کو ہنی ٹریپ کے ذریعے اغوا ہونے سے بچایا گیا. اپریل کی شروعاتی 15 دن میں کراچی میں پولیس کے ہاتھوں 11 اسٹریٹ کرمنل جو ہیں وہ مارے. امن و امان صرف سندھ نہیں پورے ملک کا مسئلہ ہے. نگراں دور میں سندھ کا امن و امان خراب ہوا. وزیر اطلاع سندھ شرجیل میمن کہتے ہیں رواں ماہ کراچی سے 149 ملزمان کو گرفتار کیا گیا. کچے میں ٹارگیٹڈ ایکشن سے بہتری آئی ہے. 13 مغویوں کو بازیاب کروایا. صورتحال پر جلد قابو پا لیں گے. سندھ پولیس نے منشیات کی روک تھام کے لیے کارروائیاں شروع کر دی. 19 اپریل سے کراچی میں پیپلز بس سروس کے مزید 2 روٹس شروع کر رہے ہیں. 20 اپریل سے بھی پرخاست میں پیپلز بس سروس کا آغاز ہوگا. کراچی کے درخشاں تھانے کے لاک اپ میں ملزم کی موت کا مقدمہ سرکار کی مدعیت میں درج کر لیا گیا. ایس ایچ او درخشاں علی رضا اور ہیڈ محرر فیصل احمد کو نامزد کیا گیا. مقدمے میں قتل سمیت دیگر دفعات شامل. پولیس کا کہنا ہے گرفتار ملزم معیز نسیم کی کسٹڈی انویسٹیگیشن کو دی جانی تھی، لیکن ملزم کو تفتیشی حکام کے حوالے نہیں کیا گیا. ملزم کو حبس بیجا میں رکھا گیا. ایران نے تحویل میں لیے گئے اسرائیلی جہاز پر موجود 2 پاکستانیوں کو جانے کی اجازت دے دی. سفارتی ذرائع کا کہنا ہے ایران نے اجازت پاکستانی دفتر خارجہ کی کوششوں پر دی. ایران نے آگاہ کیا ہے پاکستانی عملہ جب چاہے وطن واپس جانے کے لیے آزاد ہے. صہیونی طیاروں کی بمباری. 24 گھنٹے میں مزید 46 فلسطینی شہید، 110 زخمی. جبالیہ میں ایک اور مسجد بھی شہید کر دی. فلسطینی وزارت صحت کا کہنا ہے غزہ کی پٹی میں 2 اجتماعی قبریں اور الشفا اسپتال سے 10 لاشیں ملی ہیں. شمالی غزہ کے علاقے بیت اللحیہ میں بھی ایک اجتماعی قبر میں 20 لاشیں دفنائی گئیں. دبئی اور ابوظہبی سمیت متحدہ عرب امارات کی مختلف ریاستوں میں طوفانی بارش. تعلیمی ادارے بند. عمان میں موسلادھار بارشیں. مختلف حادثات میں 17 افراد جان سے گئے. بحرین میں بھی گرج چمک کے ساتھ تیز بارش. افغانستان میں بارشوں کے دوران حادثات. 33 افراد جاں بحق. پاک نیوزی لینڈ کی T20 سیریز صرف 2 دن کی دوری پر. تیاریاں حتمی مراحل میں داخل. کھلاڑیوں کا فوٹو شوٹ ہو گیا. فاسٹ بولر محمد عامر نے جرسی پہنے تصویر شیئر کر دی. پنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں دونوں ٹیموں کی پریکٹس. بیٹنگ، بولنگ، فیلڈنگ کی خامیاں دور کرنے میں مصروف. پاک نیوزی لینڈ 5 میچ کی سیریز کا پہلا T20 جمعرات کو کھیلا جائے گا. گرلز ان گرین ویسٹ انڈیز ویمنز ٹیم سے 2-2 ہاتھ کرنے کو تیار. وائٹ بال سیریز کی تیاریاں نیشنل اسٹیڈیم میں جاری. دونوں ٹیموں کا جم کا نیٹ سیشن. ویسٹ انڈیز ویمنز ٹیم کا پار ہٹنگ پر زور. 3 میچوں کی سیریز کا پہلا ون ڈے جمعرات کو کراچی میں کھیلا جائے گا. پینلٹی میں ماروں گا، نہیں میں ماروں گا. انگلش پریمیئر لیگ میں چیلسی کے کھلاڑی لڑ پڑے. پینلٹی ملی تو ایک کھلاڑی نے دھونس جماتے ہوئے گیند رکھی اور کک لگانے کو تیار ہو گیا. مزید 2 کھلاڑی بھی پینلٹی لگانے کی ضد پر اڑ گئے. دھکم پیل شروع ہو گئی. آخر میں پامبر نے پینلٹی لگائی. چیلسی کے کوچ نے پلیئرز کا رویہ بچگانہ قرار دے دیا. قدیمی انداز. پیرس اولمپکس کی ٹارچ ریلی کا آغاز. پہلے اولمپکس میزبان یونان میں روایتی تقریب سجائی گئی. فینس کی بڑی تعداد نے شرکت کی. یونانی اداکارہ میری مینا نے مشعل روشن کی. اس بار سورج کی کرنوں کا استعمال نہیں کیا گیا. میگا ایونٹ 26 جولائی سے شروع ہوگا. بیساکھی تہوار کی تقریبات گردوارہ جنم استھان میں جاری. بھارت سمیت دنیا بھر سے آئے یاتری تقریبات میں شریک. سکھ یاتری 2 روز قیام کے دوران اپنی مذہبی رسومات ادا کریں گے.